أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرين ناظرين حضرات، آپ تمام ناظرين کی خدمت میں ماہ رمضان المبارک کی 15ویں دن کی دعا آپ کے نظر عقیدت میں پیش کرتی ہوں. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارزقني فيه طاعة الخاشعين واشرح فيه صدري بإنابة المخبتين بأمانك يا أمان الخائفين. ترجمہ: خدایا، آج کے دن مجھے خضوع و خشوع کرنے والوں جیسی عطاعت اور میرے سینے کے مخلصین جیسی توبہ کے لیے کشادہ کر دے. اپنے امان کے ذریعے اے خوف زدہ لوگوں کو امان دینے والے. آمین یا رب العالمین. والسلام ورحمت اللہ وبرکاتہ.